बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन व सामीन, हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह की किताब मिफ्ताहुल आरिफीन के पार्ट नंबर 13 के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दिल यके खाना ईस्ट रब्बानी, खाना देवरा क्या दिल खानी। हकीकी दिल तो वो है जिसमें खुदा की ज़ात का ठिकाना है, और जो दिल नफ्स व शैतान का मस्कन हो उसको दिल क्यों कर कहा जा सकता है। वाज़ेह हो कि अक्सर गुमराह लोग ऐसे भी हैं जो मुंह बंद करके नाक के ज़रिए सांस के साथ जिक्र करते हैं, मगर ये लोग जाकर नहीं मतलब के गुमराह हैं। और बेहतर यही है कि इन गुमराहों की शक्ल भी ना देखी जाए। ऐसे गुमराह लोग ज़ाहिर में अपने आप को खूब आरास्ता करके दिखाते हैं कि यही राह हक के पीर व अहले तरीक हैं, जबकि हकीकी और बातनी तौर पर ये लोग बेदीन अहले जंदीक हैं। चुनाचे ऐसे गुमराहों का कहना है कि नफली रोज़ा रखना रोटी की बचत यानी सरफा नान है, नमाज पढ़ना बेवा औरतों का काम है, और हज पर जाना सैर जहान है, जबकि दिल हाथ में लाना मर्दों का काम यानी कार मर्दान है। मुसन्नफ फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह से इन परेशान हाल बद मज़हबों की हकीकत हाल गौर से सुन लो। ये बद मज़हब लोग राह बातन मार्फत इलाही और राज फ़क्र से मतलब महरूम हैं, ज़िक्र दिल से बिल्कुल बेखबर हैं। यही वजह है कि ये हमेशा शर्मिंदा और रुसवा होते हैं। जान रखो कि मुमलकत दिल पर काबज़ होना तो इंतहाई मुश्किल व दुश्वार काम है, क्योंकि जो शख्स शबो रोज़ अपनी जान अबूदियत रबूबियत में सर्फ नहीं करता, सफाई दिल से महरूम रहता है। और ये जो दिल को हाथ में लाने के दावेदार हैं, उनके पास दिल नहीं मश्ते गुल है, यानी उनका दिल मुट्ठी भर खाक है, जिसमें उन्होंने दुनिया की मोहब्बत बतौर मीख इस तरह मजबूती से गाड़ रखी है जिस तरह के कोई चीज़ ज़मीन में गाड़ दी जाती है। लिहाजा उनके दिल तारीक व स्याह हैं, और नतीजतन ये दर तलब गुनाह हैं, और जहालत के बायस ये बद मज़हब महज मुर्दा हैं। और मुसन्नफ फ़कीर बाहू रहमतुल्लाह अलैह का उन लोगों के हक़ में ये जवाब है कि नफली रोज़े रखना पाकीज़गी जान है, और नमाज नफल पढ़ना खुशनुदी रहमान है, और हज करना सलामती ईमान है। चुनाचे पारा नंबर 4 आयत नंबर 97 में फरमाने खुदा है, वमन दखलहू काना आमिना, जो वहाँ दाखिल होता है अमन में आ जाता है, और जो कोई इबादत से मना करता है वो शैतान है। और हक सच बात तो यही है कि दिल हाथ में लाना कार खामान है, यानी खाम लोगों का काम है, और महज कश्फ व करामात के बायस मखलूक में मशहूर हो जाना कार नातमा मान है, यानी नाकस और अधूरे लोगों का काम है। जबकि अज खुद फानी होना, यानी अपनी ज़ात को खुदा की ज़ात में फना करना, और मा अल्लाह गर्क ऐन होना, यानी ऐन ज़ात खुदाबंदी में गर्क हो जाना कार मर्दान है, यानी ख़ास मर्दान खुदा का काम है। क्योंकि अल्लाह की ज़ात में एक लम्हा भर का इस्तगराक विसाल साल हा साल यानी उम्र भर की इबादत और रियाजत से बहुत बढ़कर है। आप रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खल्क रा ताअत बवद अज कसबतन, आरफान रा ताअत बवद अज तरक तन, मखलूक की इबादत महज कसब तन यानी ज़ाहरी जिस्मानी मेहनत और मशक्क़त से ताल्लुक़ रखती है, जबकि आरफान बिल्लाह की इबादत ज़ाहरी जिस्म तरक कर देने यानी हमा वक्त तस्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में गर्क होने से मुतल्लक होती है। यानी आरफान अपनी ज़ात को अल्लाह की ज़ात में महव कर देते हैं। वाज़ेह हो कि ज़ाहरी ताअत और रियाजत से बातनी सफाई के बजाय रियाकारी पैदा होती है। इसी बिना पर साल हा साल की ताअत और रियाजत से लम्हा भर का इस्तगराक बनोर अल्लाह विसाल है, यानी तस्वुर इसमें अल्लाह ज़ात में गर्क होना बहुत बढ़कर है। और साहिब नज़र मुर्शद उसे कहते हैं कि जो अपनी नज़र से तस्वुर इसमें अल्लाह ज़ात के ज़रिए पहले कल्ब में मुकाम नूरुल वजद मुकशफ करे, और फिर मुकाम नूरुल वजद से मुकाम नूरुल अहमदी अता करे।
اور مقام نور الاحمدی سے مقام نور السمدی عطا کرے، اور مقام نور السمدی سے نور الاحد عطا کرے، اور مقام نور الاحد سے مقام نور الواحد عطا کرے، اور مقام نور الواحد سے مقام نور الہدا عطا کرے، تاکہ مقام نور الہدا سے طالب اللہ کا باطن مطلق روشن اور صاف ہو جائے، اور طالب اللہ ظاہر و باطن میں مکمل طور پر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مطابعت میں صحیح ہادی اور رہنما ہو جائے، اور کشف و کرامات سے بھی فارغ ہو جائے، اور مقامات طبقات آسمانی و زمینی خلوت نشینی وغیرہ سے بھی فارغ ہو کر مدینہ القلب میں ہمیشہ کے لیے تصور اسم اللہ ذات کے ذریعے گھر کے با خدا ہو جائے۔ جو مرشد کے یہ مقامات نور الہدا ایک دم اور ایک لحظہ میں قدرت الہی اور اسم اللہ ذات کے تصور سے منکشف کرے، وہ مرشد کامل صاحب احسان ہے، نہیں تو مرشد پریشان ہے جو طالبوں کے لیے رہزن بے باطن حیوان ہے اور بے عیان ہے، یعنی وہ اندھا بے خبر ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مرد آن راہ بر بود راہ خدا، از یک نظر طالب کند باطن صفا۔ راہ خدا کی راہبری کے لائق وہ مرشد مرد خدا ہے جو ایک ہی نظر سے طالب اللہ کا باطن صفا کر دے، یعنی اسے ایک لحظہ میں خدا تک پہنچا دے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، طالب باید طلب جان سوختہ، طالب دیدار جان افروختہ۔ طالب تو ایسا ہونا چاہیے جو طلب حق میں جان سوختہ ہو، یعنی جان کی بازی لگانے والا ہو، اور دیدار کی طلب میں اپنے جان کی پرواہ نہ کرنے والا ہو۔ اس طرح کا کامل مرشد صاحب نظر، صاحب تصور اسم اللہ ذات فقیر ہزاروں لاکھوں اور بے شمار طالبوں میں سے محض طالب اللہ کو اللہ کی ذات کے ساتھ یک وجود کرتا ہے۔ لیکن جو مرشد طالب کو ایسی دعوت کی راہ بتاتا ہے کہ جو دعوت پڑھنے سے طالب اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی مطلب حاصل کرتا ہے، تو ایسا مرشد گویا کہ طالب کو دوئی کا سبق دیتا ہے، چنانچہ ایسا مرشد کذاب اور دروغی ہے۔ لہٰذا اس قسم کے مرشد کی دعوت باطل اور جھوٹ ہے جو قابل شنید نہیں ہے، اور جو مرشد طالب کو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ یک وجود نہیں کرتا اور اپنی اور طالب کی خودی وجود کو برقرار رکھتا ہے، ایسا مرشد عارفان باللہ، عاشقان اللہ، فقیران فنا فی اللہ اور اللہ کے درویشوں کے نزدیک انتہائی متکبر اور نفسانی خواہشات سے پر اہل حجاب ہے۔ کہتے ہیں کہ حجاب تین ہیں، نفس خلق اور دنیا، لیکن یہ عام حجاب ہیں، اور خاص کے لیے بھی تین حجاب ہیں۔ پہلا حجاب دید طاعت کے فقیر اپنی طاعت پر فخر کرتا ہے۔ دوسرا حجاب دید ثواب ہے کہ فقیر اپنے ثواب کے بھروسے پر بے پرواہ ہو جاتا ہے۔ تیسرا حجاب دید کرامت کہ فقیر اپنی کرامات کی طرف راغب ہو جاتا ہے۔ مصنف رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا ہے کہ خاص الخاص کے لیے بھی تین حجاب اکبر ہیں۔ پہلا حجاب اپنے آباء و اجداد کے نسب و خاندان پر فخر کرنا، دوسرا حجاب علم بغیر عمل علم کا پڑھنا، تیسرا حجاب تصدیق قلبی کے بغیر پروردگار سے ارادت و محبت رکھنا۔ واضح ہو کہ مجاہدہ مشاہدہ کے لیے ہوتا ہے اور ریاضت راز کے لیے ہوا کرتی ہے، اور جو کوئی راز کے انتہائی مقام پر پہنچ جاتا ہے اسے پھر ابتدا کی طرف لوٹنا ہوتا ہے، کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، النہایۃ الرجوع الی البدایۃ، انتہا ہمیشہ ابتدا کی طرف رجوع پذیر ہوتی ہے۔ انتہا فنا فی اللہ ہے اور ابتدا فنا فی النفس ہے۔ جو کوئی اس مقام پر پہنچتا ہے اس کے لیے ابتدا اور انتہا ایک ہو جاتی ہے، چنانچہ اس کا کھانا پینا مجاہدہ اور اس کا سونا مشاہدہ ہو جاتا ہے، بلکہ اس کی نیند بیداری کی مانند اور اس کی مستی ہوشیاری کی مانند ہو جاتی ہے۔ اس کے لیے بھوکا رہنا یا سیر ہو کر کھانا برابر،
اس کا بولنا اور خاموش رہنا برابر ہو جاتا ہے، جبکہ خاموشی میں 70,000 حکمتیں ہیں، اور ہر ایک حکمت میں 70,000 خزانے یعنی گنج ہیں۔ اور خاموشی در حقیقت ہمیشگی عبادت بے رنج ہوتی ہے، لیکن وہ خاموشی جو اشتغال اللہ کے استغراق یعنی تصور اسم اللہ ذات کے باعث ہو، نہ کہ وہ خاموشی جو نفس کے فریب کے باعث ہو، کیونکہ ایسی خاموشی تو در حقیقت خود فروشی ہے۔ ناظرین و سامعین، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر 14 کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔